नहीं रही, तब्दीलियां क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे जो कौमी असेंबली में आज हुआ। सारा दिन आप लोगों ने टेलीविजन स्क्रीन पे देखा कि बजट का इजलास चल रहा है। वो बजट जिसको हुकूमत अवाम दोस्त बजट कह रही है, रिलीफ का बजट कह रही है, उस बजट सेशन में जिसमें ज़ाहिरी तौर पे या जिसमें ज़बानी कलामी तौर पे अवाम के लिए रिलीफ देने की बातें हो रही हैं, उस बजट सेशन में आज अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो हंगामा आराई हुई। हंगामा आराई एक बहुत छोटा लफ्ज है जो कौमी असेंबली में आज माँ बहन की गंदी, नंगी और फहश गालियां जिस तरह से दी गईं, और बड़ी माजरत के साथ, बल्कि माजरत भी एक छोटा सा लफ्ज लगता है कि ये हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। इनको लाखों लाखों करोड़ों लोगों ने मुंतखब करके अपने वोट के जरिए पार्लियामान में भेजा है ताकि वहां पे अवाम के मसाइल के बारे में बात हो सके। ये गली मोहल्ले वाला सड़क छाप किस्म का रवैया, इसलिए तो अवाम ने हमारे इन मुअज़्ज़िज़ नुमाइंदगान को पार्लियामान में नहीं भेजा। लेकिन ये मुअज़्ज़िज़ नुमाइंदगान आज क्या करते रहे? अपनी इज्जत की धज्जियां उड़ाते रहे। पार्लियामान की इज्जत, पार्लियामान की सैंक्टिटी, पार्लियामान की डिग्निटी, वो पार्लियामान जो करोड़ों 20 करोड़ अवाम की, पाकिस्तानियों की नुमाइंदा है, जो मुल्क में सुप्रीम है, आइन के मुताबिक जो सुप्रीम है, वहां पर इस किस्म का सड़क छाप, बाजारी किस्म का रवैया, माँ बहन की गंदी, नंगी, फहश गालियां, मार कुटाई, हाथापाई, एक दूसरे पे बजट दस्तावेज फेंकी गई, नारे किए गए, हूटिंग की गई, अपनी सीटों पे चढ़ के एक दूसरे पर जो है नाजियबा किस्म के इशारे किए गए। जो पार्लियामान में आज हुआ, पूरी कौम का जो है सर शर्म के साथ झुक गया है कि ये हैं हमारे नुमाइंदे। क्या ये नुमाइंदे हमारे अवाम के मसाइल हल करेंगे? ये बहुत अफसोसनाक हुआ है, बहुत शर्मनाक हुआ है, और अफसोसनाक और शर्मनाक इस सारी कार्रवाई के आगे छोटे अल्फाज हैं। लेकिन बुनियादी सवाल, आगे बढ़ने से पहले, बजट का सेशन तो अब चलता रहेगा। रोजाना की बुनियाद पे रोजाना हो रहा है कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को तकरीर नहीं करने दी जाती, क्योंकि हुकूमती बेंचेस का मौक़िफ़ है कि जी इमरान खान साहब को तकरीर नहीं करने दी जाती, वजीर खजाना शौकत तरीन को तकरीर नहीं करने दी गई थी, सो टिट फॉर टैट होगा। अब कल भी बजट का सेशन है। रोजाना की बुनियाद पे स्पीकर कौमी असेंबली बजट के सेशन को मुलतवी कर देते हैं, इसी हल्लड़बाजी, इसी हंगामा आराई, इसी बदकलामी, इसी गालम गलोच की वजह से। अब कल दोबारा ये बजट का सेशन है। खुदा करे कि कल एक तमीज सलीके के साथ, अच्छे तरीके के साथ बजट के ऊपर बहस हो सके। अभी तक तो 2 दिन में बजट के ऊपर कोई बहस नहीं हुई सिवाय इस किस्म की गालम गलोच, मार कुटाई, हाथापाई और ये सारी हल्लड़बाजी के। तो कल क्या होगा और कल क्या होगा से पहले आज का सवाल ये है कि इस सब का जिम्मेदार कौन है? नून लीग जिम्मेदार है, पीपल्स पार्टी जिम्मेदार है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? क्योंकि दोनों जानिब से, हुकूमत की तरफ से, अपोजिशन की तरफ से वीडियो सामने आ रही हैं। बताया जा रहा है कि जी फलां ने शुरू किया, जिसके जवाब में फिर हमने किया। सो जिम्मेदार कौन है इस सब का? पार्लियामान के माहौल को इतना गंदा करने का जिम्मेदार कौन है? इसी 1 पॉइंट एजेंडे पे, 1 पॉइंट क्वेश्चन पे प्रोग्राम में आज डिबेट करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। जो 2 बड़ी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग, वहां से मेरे साथ मौजूद हैं शौकत बसरा साहब और हिना परवेज भट्ट साहिबा, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा। शौकत बसरा साहब, कौन जिम्मेदार है इसका? आप लोगों की तरफ से भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी वीडियोस आ रही हैं, खासतौर पे अली गौहर बलोच की, जो उन्होंने कुछ नारे लगाए कि कुत्तों बिल्लियों की सरकार। उसके बाद जो है फिर ये हंगामा क्रिएट हुआ। लेकिन क्या हुकूमती बेंचेस को इस तरह का रवैया जेब देता है? शौकत बसरा साहब, जो आज हुआ, जो माँ बहन की गंदी नंगी गालियां निकाली गई हैं, इसको कौन कौन डिफेंड कर सकता है? इसको बहुत अफसोसनाक है। आपने जो कि स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा है, दोनों जिम्मेदार हैं। तारीख कभी एक हाथ से नहीं बजती। देखिए, जमहूरियत के अंदर इख्तिलाफ राय होता है, नुक्ता नजर का इख्तिलाफ होता है, लेकिन आज जो कुछ हुआ है मैं समझता हूँ इट्स अनफॉर्चुनेट, ये नहीं होना चाहिए था। असल में खरीदा, मैं ये समझता हूँ कि टॉलरेंस की जो कमी है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। हमें सियासत के अंदर
اپنا اختلاف رائے رکھنا چاہیے, نقطہ نظر رکھنا چاہیے. ایک بجٹ اجلاس پیش ہوا ہے اور مہذب قومیں جو ہوتی ہیں, اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہم جمہوریت تو کہہ رہے ہیں لیکن ہمارے رویے بالکل جمہوری نہیں ہیں. آج آپ اختلاف رائے کریں, اور بہت ہم نے دیکھا ہے کہ تمام دنیا کے اندر جو جمہوریتیں ہیں, جو ڈیموکریسیز ہیں, وہاں پہ بہت کچھ ہوتا ہے اور ہو بھی جاتی ہیں چیزیں. لیکن آج یہ جو گالی گلوچ ہوا ہے, اور جس طرح میں سمجھتا ہوں تو آج بھی وہ دہرائی نہیں جا سکتی, وہ گالیاں نہیں دہرائی جا سکتی, دونوں ذمہ دار ہیں. میں تو دیکھ رہا تھا بلکہ اسپیکر صاحب جس طرح وہ بے بس ہو گئے تھے, چونکہ اس کی ظاہر ہے وہ اسپیکر صاحب کے پاس کوئی وہاں پر انہوں نے فائر تو نہیں چلانا, انہوں نے تو لوگوں کو روکنا ہے. وہ سارجنٹ آرمز آئے, وہ بھی بے بس ہو گئے وہاں پر. جس انداز کے اندر ظاہر ہے کتنا بڑا ہاؤس ہے. لیکن شوکت بسرا صاحب کہ آپ نے سمجھتے کہ پارلیمانی روایات کے اندر حکومتی بینچز کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے پارلیمان کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے میں, ڈیبیٹ کو آگے بڑھانے میں, اور پھر جو آپ کے معزز ایک رکن MNA ہیں علی نواز اعوان صاحب, وہ جس طرح سے گالیاں نکالتے رہے, جس طرح سے بجٹ کی دستاویز پھینکتے رہے روہیل اصغر صاحب پہ, نون لیگ تو یہی کہہ رہی ہے کہ جی آپ ذمہ دار ہیں اس کے, پاکستان تحریک انصاف. دیکھیں یہ بات آپ کہہ رہی ہیں, بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ سب سے پہلے ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے, پارلیمان کو لے کے چلنا ہوتا ہے اور اس میں زیادہ ٹالرنس ہونی چاہیے. لیکن آپ دیکھ لیں اگر مغربہ یہ جو 2.5-3 سال کا ٹینیور چلا ہے, اگر آپ ان کا رویہ دیکھ لیں, اپوزیشن کا تحریک انصاف بھی کرتی رہی ہے, لیکن انہوں نے تو پہلے دن اگر آپ وہ نکال لیں, ابھی پرائم منسٹر صاحب نے حلف نہیں لیا تھا, اس کے بعد انہوں نے کہا تھا ہم نے ہاؤس کبھی نہیں چلنے دینا. پہلے دن جو لیڈر آف دی ہاؤس ہے, جب وہ وزیر اعظم منتخب ہوئے, جس دن لیڈر آف دی اپوزیشن ہوئے, وہ اپنی تقاریر کرتے ہیں. ماضی کے اندر کبھی میں نے ایسی مثال نہیں دیکھی کہ پہلے دن آپ اوتھ لیتے ہیں, اوتھ لینے کے بعد جو ہنگامہ کھڑا کیا اپوزیشن نے, اس وقت سے لے کر وہی مائنڈ سیٹ چلتا آ رہا ہے. اور آج پھر میں کہہ رہا ہوں, آپ کہہ رہی ہیں نا, دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں, اسپیکر صاحب کو فوری اس کا نوٹس لے کر کمیٹی بنانی چاہیے, تحقیقات کرنی چاہیے, اور جو لوگ ذمہ داران ہیں ڈیفینیٹلی. اب آپ کہہ رہی ہیں نا کہ حکومت, میرے پاس بھی کچھ دوستوں نے ویڈیوز بھیجی ہیں, شاید آپ کے پاس بھی آ گئی ہوں گی, روہیل اصغر صاحب بھی ویسی ہی گالیاں دے رہے ہیں جو دوسری طرف سے آ رہی ہیں. اب ڈٹرمینیشن یہ ہونی ہے کہ کس نے پرووک کیا ہے, کس نے آغاز کیا ہے, کس نے گالیاں دینی شروع کی ہیں, کس نے جوتے پھینکنے شروع کیے ہیں. اگر آپ تھوڑا سا غریدہ جو 2-3 سیشن پہلے چلے جائیں, جو کچھ ہوا تھا کہ شاید خاقان عباسی صاحب جیسے جو خود پرائم منسٹر آف کنٹری رہے ہیں, ان جیسا بندہ اٹھ کے گالی گلوچ شروع کر دے اسپیکر صاحب کے ساتھ. اسپیکر تو کا جو منصب ہوتا ہے وہ تو سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے, وہ سب پورے ہاؤس کے اسپیکر ہوتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک یہ جو آج ہوا ہے یہ اس کی کنٹینیوٹی ہے جو گزشتہ پہلے دن سے, جب پرائم منسٹر کو یہ کہا گیا کہ ہم یہ ہاؤس نہیں چلنے دیں گے, ہم آپ کو تقریر نہیں کرنے دیں گے, آج بھی اسی کی کنٹینیوٹی ہے. تو یہ کہیں کہ کس نے کا زیادہ قصور ہے, کس کا کم ہے, یہ تو جب تحقیقات ہوں گی سامنے آ جائیں گی, کس نے پہل کی, کس نے بعد میں کیا. لیکن بہت انفارچونیٹ ہوا ہے, پوری قوم سن رہی, ہمارے بچے سن رہے تھے, کیا ان پہ تاثر جائے گا. سب سے اہم بات یہ ہے کہ قوم کے بچے, قوم کے نوجوان, قوم کی مائیں بہنیں یہ سب کچھ سن رہی ہیں. کیا وہ اس میں سے کیا نتیجہ, وہ اس میں سے کیا سبق وہ اس میں سے سیکھ رہے ہوں گے, قوم کو کیا اخلاقی تربیت کی جا رہی ہے. ہنا پرویز صاحبہ اس کا جواب دیجئے. اور پاکستان تحریک انصاف تو کہہ رہی ہے کہ جی آپ ذمہ دار ہیں, نون لیگ والے, آپ لوگوں نے پہلے دن سے وزیر اعظم عمران خان کو تقریر ہی نہیں کرنے دی, آپ لوگوں نے ایوان ہی نہیں چلانے دیا. اور پھر روہیل اصغر صاحب آپ لوگوں کے MNA ہیں, جس طرح کہ وہ بھی مغلظات وہاں پر بول رہے تھے. ہنا پرویز صاحبہ, غریرہ حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ یہ دنیا کی پہلی حکومت ہے جو بجٹ بھی خود پیش کرتی ہے, احتجاج بھی خود کرتی ہے, اور مجھے تو ڈر ہے کہ اب سڑکوں پہ جا کے بجٹ کے خلاف یہ دھرنا بھی نہ دینا شروع کر دیں. آپ مجھے بتائیں کہ پارلیمنٹری نظام آپ نے آل اوور دا ورلڈ فالو کیا, حکومت جو ہوتی ہے بجٹ پیش کرنے کے بعد اس طرح احتجاج کرتے ہوئے نظر آتی ہے. آپ آج مجھے بتائیں کہ آپ کے سارے وفاقی وزیر جو ہے, فواد چودھری صاحب, شیریں مزاری صاحبہ, شفقت محمود, زرتاج گل, یہ سارے وہاں کھڑے ہوئے ہیں. شیریں مزاری صاحبہ جو ہے وہ چور چور کا نعرہ لگا رہی ہیں, کتابیں زور زور سے مار رہی ہیں. حکومت نے بجٹ پیش کیا, حکومت کا کیا کام ہے کہ اس کے وفاقی وزیر وہاں کھڑے ہو کے احتجاج کریں. پہلی چیز. دوسری بات, عمران خان صاحب نے ان کو ڈائریکشنز دی تھی کل بلا کے کہ شہباز شریف صاحب کی تقریر نہیں ہونے دینی.
اور وہ کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ وہ نمبرز جو وہ شیئر کریں گے یا ان کی جو بجٹ کی حقیقت ہے نا وہ لوگوں کے سامنے لائیں گے. اس لیے یہ پہلے ہی طے تھا کہ شہباز شریف کی صاحب کی تقریر نہیں ہونے دینی. دوسری بات, انہوں نے میرے آنریبل کلیگ شوکت بسرا صاحب نے اسپیکر صاحب کی بات کی. میں تو کہتی ہوں کہ میری سجیشن ہے کہ اگر اسپیکر صاحب اس طرح کی چیزیں کنٹرول نہیں کر سکتے تو ان کو چاہیے کہ وہ بالکل استعفیٰ دیں. پہلی بات ہے, ہمیں تو وہ لگتا ہے کہ وہ بالکل جو ہے نیوٹرل. اب پنجاب میں بھی آپ دیکھیں تو میں یہ کہوں گی پرویز الہی صاحب ان سے کمپیریزن میں ہی از مور نیوٹرل ایز اے اسپیکر. یہ جو ان کے وہاں کے وفاقی اسپیکر ہیں یہ بالکل نہ کنٹرول کر سکتے ہیں. اسی لیے آپ کو پتا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کے اگینسٹ بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس کیوں لا رہے تھے؟ بیکاز دیکھیں نا, کل بھی انہوں نے شہباز شریف صاحب کو سٹاپ کر دیا, تقریر نہیں کرنے دی. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب اپنے آپ کو شہنشاہ سمجھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ میں آؤں گا اور کوئی شور نہ ڈالے. میری بات سنیں, لاسٹ ٹائم ابھی TLP والا ایشو تھا, عمران خان صاحب پارلیمنٹ میں آئے تقریر کرنے؟ نہیں. جب یہ فلسطین والا ایشو تھا عمران خان صاحب آئے؟ نہیں آئے. 3 مہینے پہلے عمران خان صاحب جو ہے نا وہ پارلیمنٹ میں آئے تھے جب ووٹ آف کانفیڈنس دینے کے لیے, اور اپوزیشن کے ممبر ہی نہیں تھے. تو لاسٹ 3 مہینے میں تو آئے نہیں تقریر کرنے. ابھی یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ڈرافٹڈ پیپر سائن کر دیں کہ شہنشاہ اعظم جب آئے گا پارلیمنٹ میں اسپیچ کرنے تو وہی پن ڈراپ سائلنس ہو. ایسے کیوں؟ شہباز شریف صاحب بھی تقریر کر رہے تھے تو وہ وہاں شور تھا. دوسری بات, ان کے تو پھر یہ تو ہنا صاحبہ وہی بات ہوگی نا کہ جی آپ تقریر کریں گے تو ہم چپ نہیں ہوں گے, ہم شور کریں گے. جب آپ کے شہباز شریف صاحب تقریر کریں گے تو پھر ظاہر حکومت بھی شور کرے گی. میری بات سنیں, اپوزیشن آل اوور دا ورلڈ اگر ان کو لگتا ہے نا تو پارلیمنٹ میں احتجاج کر سکتی ہے بجٹ کے خلاف. حکومت بجٹ کے خلاف احتجاج نہیں کرتی, یا حکومت اپوزیشن کے خلاف احتجاج تو آپ کریں, احتجاج آپ کریں, لیکن انیشیٹ کس نے کیا؟ انیشیٹ کس نے کیا؟ اس کی تحقیقات تو ہونی چاہیے. انیشیٹ کس نے کیا؟ آپ نے کیا یا PTI نے؟ لیکن جو آپ کے MNAs جو زبان استعمال کر رہے ہیں, ہماری پہلے میں وہی بات کروں, یہ ہم اس کی تحقیقات میں جائیں گے, لیکن علی مذمت تو کر دیں. علی گوہر بلوچ, علی نواز اعوان کی مذمت تو میں شوکت بسرا سے لوں گی. جو علی گوہر بلوچ نے کیا زبان استعمال, اور جو روہیل اصغر نے زبان استعمال کی, اس کی تو مذمت کریں نا. all parliamentarians including me and everyone, we are role models for people. They look up to us. We are supposed to show moral integrity and proper values, especially in the parliament. تو میں strongly condemn کرتی ہوں کہ کوئی بھی ایسا behavior, اور میں تو strongly اس چیز کو بھی condemn کرتی ہوں کہ جب بلاول بھٹو کے بارے میں بھی باتیں کی جا رہی تھی, اور جو مجید نیازی تھے, MNA مجید نیازی تھے, باقی مجید نیازی, اور 2 دن پہلے آپ نے دیکھا پلے کارڈ جو ہیں وہ ہماری MNAs نے پکڑے ہوئے تھے, وہ جس طرح پھاڑے گئے, یا فردوس عاشق اوان صاحبہ نے 2 دن پہلے جس طرح پیپلز پارٹی کے قادر مندوخیل صاحب پہ اٹیک کیا, یہ سب چیز قادر مندوخیل صاحب, یہ سب چیزیں کنڈیم. یہ مجھے بتائیں کہ یہ ساری روایت آپ بتائیں کس نے سٹارٹ کی؟ نہیں, آپ کلپ کر کے کنڈیم نہ کریں. میں صرف آپ کے اپنے پارٹی کے بندوں علی گوہر بلوچ اور روہیل اصغر کی بات کر رہی ہوں, اور ان کے علاوہ جن MNAs نے آج آپ کی طرف سے نازیبہ زبان استعمال کی ان کی مذمت کریں. باقیوں کی مذمت میں لے لوں گی PTI سے. اگر جس نے بھی غلط لینگویج استعمال کی آن دا فلور آف دا پارلیمنٹ, میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں, اینڈ آئی پرسنلی بلیو کہ دس تھنگ شوڈ ناٹ ہیپن, اینڈ ہمیں اس طرح وائلنس, اس طرح بہیویئر جو ہے لوگوں کے آگے نہیں. اچھا شوکت صاحبہ, شوکت بسرا صاحب, بفور آئی گو ٹو روبینہ صاحبہ, ہنا صاحبہ نے تو مذمت کر دی اپنے MNAs کی, آپ بھی مذمت کریں گے جو آپ کے MNAs, جو آپ کے وفاقی وزراء آج کر رہے تھے, جو ہنا صاحبہ نے بھی کوٹ کیا؟ آپ چاہتے ہیں کہ شوکت بسرا صاحب آج فارغ کر دیے جائیں؟ نہیں روبینہ صاحبہ, ہم ایسا نہیں چاہتے, لیکن آپ بھی ایگری کریں گی کہ مذمت ہونی چاہیے, یہاں سے سٹارٹنگ پوائنٹ ہونا چاہیے. بسرا صاحب دیکھیں, کوئی فرینڈ بٹ نہیں ہے, کوئی اگر مگر نہیں ہے, اس کی بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے تھا اور بالکل کنڈیمیبل ہے. لیکن میں آپ کو جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں خریدا, آپ اگر پہلے دن کوئی روایت بسرا صاحب دیکھیں, یہ کوئی بات نہیں ہے بسرا صاحب, کوئی آرگیومنٹ نہیں. روبینہ صاحبہ بھی وہی بات کر رہے ہیں, نہیں ہونا چاہیے تھا. دیکھیں میں بالکل میں آپ سے ایگری کرتی ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ پاکستان کی پارلیمانی ہسٹری کے اندر ایک بدترین دن تھا,
اور جس طریقے سے جو چیز دیکھی کہ اس میں دو پہلو ہیں غریدہ، مجھے ٹائم چاہیے ہوگا. ایک تو جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور سب سے جو یہ بار بار اپنے دھرنوں میں لفظ استعمال کرتے تھے شرمناک شرمناک، تو واقعی آج جو وہاں ہوا تو اب آج مجھے سمجھ آ گئی کہ شرمناک سے ان کی کیا مراد تھی. ان کا جو بیہیویئر تھا اور خاص کر کے ان کے وزراء کا، چلیں ممبرز کو تو قابو کرنا شاید پاسبل اتنا نہیں ہوتا، لیکن ذمہ دار وزراء کو میں نے دیکھا کوئی کرسی پہ چڑھا ہوا ہے، اور جو ہماری بہن ہے وہ ہیومن رائٹس کی انچارج ہیں، اس کو منسٹری کو چلاتی ہیں، وہ وہاں کھڑی ہو کے تو وہ کیا لوگوں کے حقوق کا تحفظ کریں گی، جبکہ ان کو یہی نہیں پتا کہ کس طرح الزام کسی پہ ایسے چوری کا لگا دینا اور کہنا چور چور کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی. اور باقی میرے بھائی نے کہا کہ عمران خان صاحب آتے ہیں تو کوئی بولنے نہیں دیتا، یہ ہر اپوزیشن کرتی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن جو حکومت ہوتی ہے وہ برداشت کرتی ہے، وہ ایبزارب کرتی ہے. یہ تو پتہ نہیں کہاں سے تلنگے سارے اکٹھے کیے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں ایک سے تو اس پہ دوسرا سوا سے. اور سب سے وزی کی جو بات میں آپ کو بتاؤں کہ آج جنہوں نے جتنی بدتمیزی کی ہوگی غریدہ، جس نے سب سے بےہودہ گالیاں دی ہوں گی، آج وہ سب سے پہلے نشست میں بیٹھا ہوگا وزیر اعظم کے ساتھ. وہ وزیر اعظم صاحب اس کو آج رات شاباش دے رہے ہوں گے، وہ آج ان کا ہیرو ہے جو بھی ان میں تھے، ان کی رینکس میں تھے. ایک تو انہوں نے جو کیا، ایک تو میں سمجھتی ہوں، میں بالکل ہنا کے ساتھ ایگری کرتی ہوں کہ اسپیکر ہیز نو لانگر اینی مورل اتھارٹی ٹو اسٹے on his position, he should resign immediately. آج جس طرح وہ بے بس نظر آئے اور وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہے، جس طرح سے وہ یک طرفہ دیکھ رہے تھے تماشا بیٹھ کے، بالکل سارجنٹ آف دا آرمز شروع میں بلا لینے چاہیے تھے. اور غریدہ دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں جو آج انہوں نے حرکت کی اور سندھ اسمبلی کے اندر بھی کی ہے کہ یہ سارے وسلز لے کر گئے ہوئے تھے، سیٹیاں لے کر گئے ہوئے تھے. اب یہ کہتے ہیں کہ کرونا ہے اور کرونا سے بچنا چاہیے اور کرونا کے لیے ایس او پیز کریے. مجھے بتائیں آپ نے کبھی اسٹیڈیم میں دیکھا ہے رات کو جب میچ ہوتا ہے تو لوگ جب وسل کرتے ہیں تو اس کا ویپر کہاں تک جاتا ہے؟ دیکھا ہے کبھی آپ نے؟ وہ جب آپ کی ایچ بلو کے ساتھ وہ جو آپ کے اس کے جو سلائیوا ہوتا ہے وہ پھیلتا ہے، اس بلو سے نکلتا ہے باہر اور وہ کافی فاصلے تک وہ جاتا ہے. ایک تو انہوں نے جو ایس او پیز کی دھجیاں اڑائیں وہ سیٹیاں بجا بجا کے، صرف نہ یہاں اور بلکہ سندھ اسمبلی میں بھی انہوں نے یہ حرکت کی. تو یہ ان کا جوائنٹ وینچر تھا جس کا بھی تھا، تو ایک ہی طرح کے لوگ ادھر بھی یہ حرکتیں کر رہے تھے، یہاں بھی کر رہے تھے. تو جب یہ سیٹیاں بجا رہے تھے تو اسپیکر صاحب کا فرض بنتا تھا کہ سارجنٹ آف آرمز کو کہہ کے ان ممبرز کو وہاں سے ریموو کراتے. انہوں نے یہ سارا کچھ جو ہے اس کو انکریج کیا، وہ چپ چاپ کے بیٹھ کے وہاں تماشا دیکھتے رہے. اور جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کی تقریر کا، تو وہ تقریر کبھی کریں، وہ ہاؤس کو کبھی اس قابل سمجھے اور آ کر بیٹھے تو شاید ان کی بات کوئی سن بھی لے. وہ تو پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہتے ہیں اور کون سے ان کے وہ فرمودات ہوتے ہیں جو نیشنل اسمبلی میں بہت ضروری ہیں سننے اور سننے چاہیے. وزیر اعظم ہیں، آئیں وزیر اعظم کا منصب سنبھالیں. وزیر اعظم کا منصب پارلیمنٹ کے اندر ہے، وزیر اعظم کی طاقت پارلیمنٹ ہوتی ہے، گھر میں بیٹھ کے کوئی وزیر اعظم نہیں ہوتا. روبینہ صاحبہ جو سوالات آپ اٹھا رہی ہیں اور ہنا صاحبہ کے سوالات ہیں، شوکت بسرا صاحب، all fingers are pointing towards the government, are pointing towards پاکستان تحریک انصاف and the role of your party. اس پہ آپ سے جواب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. شوکت بسرا صاحب، ہنا پرویز صاحبہ، سینٹر روبینہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اینڈ وی آر ڈیبیٹنگ کہ جو آج پارلیمان میں جو ایک ہلڑ بازی ہوئی ہے، جو شرمناک واقعات ہوئے ہیں، ان کے ذمہ دار کون ہیں اور یہاں سے اب آگے بہتری کی طرف کیسے بڑھ سکتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شوکت بسرا صاحب، بریک پر جانے سے پہلے جس طرح ہنا صاحبہ بھی بات کر رہی ہیں، سینٹر روبینہ بھی بات کی کہ ایک تو پرائم منسٹر آپ کے آتے ہی نہیں ہیں ایوان میں، اور اگر وہ آئیں گے تقریر کرنا چاہیں گے تو اپوزیشن کا احتجاج کا حق ہے، وہ تو احتجاج کریں گے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جہاں پر بھی دنیا بھر میں وہ کہہ رہے ہیں، کوٹ کر رہے ہیں کہ پارلیمان کے اندر اپوزیشنیں جو ہیں وہ احتجاج کرتی رہتی ہیں لیکن حکومت کو ایبزارب کرنا چاہیے. تو حکومت کا رویہ تو سوالیہ ہے، خاص طور پہ آپ کے وفاقی وزراء کا، جس طرح وہ سیٹوں پہ کھڑے ہو کے جو ہے نا نعرے بازی کرتے رہے، گالم گلوچ، ڈیسک بجاتے رہے. کیا تھا یہ سب کچھ؟ غریدہ، میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جو جمہوریت ہم جس کو کہتے ہیں اس کے اندر جو تنقید ہے، جو آپ احتجاج ہے، یہ آپ کا بنیادی حق ہے. آئین آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے، آن دی فلور آف دی ہاؤس بھی دیتا ہے، آپ کو سڑکوں بھی اس کی اجازت دیتا ہے، لیکن اس کی کوئی لمٹ ہوتی ہے.
اگر آپ وہاں پہ گالی گلوچ شروع کر دیں احتجاج کے نام پر تو اس کی کبھی ہرگز اجازت نہیں. جو میں نے سٹارٹ میں بات کہی تھی, جو میں آرگومنٹ بلڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ جس دن مجھے کوئی تاریخ اٹھا کر دکھا دے پاکستان کی اسمبلیز کی, کہ جس دن اوتھ ہو پرائم منسٹر کا, جس دن لیڈر آف دی اپوزیشن کا انتخاب ہو, پہلے دن ہی جب لیڈر آف دی ہاؤس تقریر کرنے لگتے ہیں, کیا کیا الفاظ, ابھی تو میری بھی وہ زبان اجازت نہیں دیتی. ربینہ خالد میری بہن, ہم نے اکٹھے بہت کام کیے, انہوں نے بھی وہ لفظ استعمال کیا تلنگوں کا اور پتہ نہیں کیا, لیکن ہم خود بھی باز نہیں آتے ہیں. اس طرح کے لفظ ہم استعمال کر جاتے ہیں جو بعد میں ہمیں پتا چلتا ہم نے کیا کہا. اس دن اگر آپ پہلے دن کی ریکارڈنگ نکلوا لیں, جس دن پرائم منسٹر صاحب نے تقریر شروع کی, انہوں نے اتنی بلو دی بیلٹ گفتگو کی ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے. بھائی آج اب پورا 5 سال اسمبلی چلنی تھی, آپ پہلے دن ایک لیڈر آف دی ہاؤس کھڑا ہوتا ہے, اس نے اپنا پروگرام پیش کرنا ہے, اس نے اپنا ویژن دینا ہے, اس نے اپنی سوچ بتانی ہے, لیڈر آف دی, اور یہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اچھا, اس کے بعد میں پھر کہتا ہوں, آپ کو یاد ہوگا پرائم منسٹر نے کیا ویژن لے کر آئے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں خود پارلیمنٹ میں آیا کروں گا, میں کوشچن آر لیا کروں گا, لیکن آپ ماحول دیکھ لیں. لیکن کیا وزیر اعظم, کیا اسی ویژن کے تحت وزیر اعظم آتے ہیں پارلیمان؟ کیا کوشچن آور لیتے ہیں وہ ہر ہفتے کا؟ نہیں لیتے. کیوں نہیں ہوا؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. کہہ رہے ہیں کہ اس کی ذمہ دار بھی اپوزیشن ہے. نہیں, میں بتاتا ہوں کیا ہوا. میں دیکھیں نا چیزیں آپ سیکوینس میں دیکھیں نا. جس دن پہلے دن سے یہ ماحول کریٹ ہوا, ہم نے اس کے بعد بھی ہاؤس کی کمیٹیز بنائی. اسپیکر صاحب نے بارہا ان کو کہا کہ آئیے آن دی فلور آف دی ہاؤس, جو ہم نے لیجسلیشن کرنی ہے, جو ہم نے قوانین بنانے, ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. انہوں نے ایک ہی بات کہی. آج بھی اسد کیسر صاحب نے شاہ محمود اور شازیہ مری صاحبہ کو بلایا اور ان سے ریکویسٹ کی کہ جی آپ پارلیمان کا ماحول جو وہ ٹھیک رکھیں, لیکن اس کے بعد جو پارلیمان میں ہوا پھر وہ سب کے سامنے ہے. تو اسی بنیاد پہ پھر اپوزیشن کہتی ہے کہ اسٹینڈنگ ہی نہیں ہے اسپیکر صاحب کی, مورل وہ ڈیزائن کر دیں. غریدہ جب پارلیمان کا, جب قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے, ہم تینوں پارلیمنٹرین بیٹھے ہیں, آپ بھی کور کرتی ہیں پارلیمنٹ کو, باقاعدہ سب لوگوں کی ایک میٹنگ ہوتی ہے جس کو اسپیکر صاحب چیئر کرتے ہیں. وہاں باقاعدہ ایک ایک چیز کو ڈسکس کیا جاتا ہے, اس کے بعد جا کے اجلاس شروع ہوتا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ہماری طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی نون لیگ نے گالی گلوچ شروع کی, کہ نون لیگ کی طرف سے جو رحیل اصغر صاحب کی بات آ رہی ہے یا بلوچ صاحب کی بات آ رہی ہے, اس کا حل کیا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ اس کو یارڈ سٹک بنا لے, یارڈ سٹک بنا کر ایک کمیٹی بنائی جائے, اور اس کی کمیٹی بن رہی ہے. میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے ہاؤس کی کمیٹی بنائے, تمام جو پارلیمنٹرین پہ مشتمل ہو, اور ویڈیو ساری موجود ہیں, سب لائیو چلی ہیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اور ایون میں وزیر اعظم صاحب تو آرڈر نہیں کر سکتے, وزیر اعظم صاحب آرڈر نہیں کر سکتے کہ پارلیمان کی آرڈر نہیں کیا. بات سنیں. شوکت بسرا صاحب کو نہیں پتا, عمران خان صاحب نے خود ڈائریکشن دی ہے کہ آپ نے شہباز شریف صاحب کو تقریر نہیں کرنے دی, تو آپ نے عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز ان لوگوں نے فالو کیا. شوکت بسرا صاحب کو نہیں پتا. اور یہ ابھی عمران خان صاحب کی ویژن کی بات کر رہے تھے, تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں سائیکل پہ پارلیمنٹ ہاؤس آیا کروں گا, اور میں روز آیا کروں گا, سوال آنسر کروں گا, اور میں آپ کے پاس نوکریاں دوں گا, بے روزگاری. بسرا صاحب ذرا جواب پورا کریں. عمران خان صاحب بسرا صاحب جواب پورا کریں. اس کے بعد آپ نے ٹائم دینا. بالکل ہنا صاحب آپ کی طرف آؤں گی, روبینہ صاحب آپ کی طرف بھی آؤں گی, روبینہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. میں نے صرف ایک کوشچن, بسرا صاحب آپ سے کوئی سوال کرنا چاہ رہی ہیں روبینہ صاحبہ. اپنے اس میں اپنا آرگومنٹ کمپلیٹ کر دوں. ایک سوال آپ سے کرنا چاہ رہی ہیں, کیونکہ ان کو نہیں پتا کہ عمران خان صاحب نے اپنے کابینہ کے ممبرز کو کل ڈائریکشن دی ہے کہ شہباز شریف صاحب کو نہیں کرنے دینی اسپیچ. اچھا, روبینہ صاحبہ کوئی سوال کرنا چاہ رہی ہیں بسرا صاحب آپ سے. پہلے مجھے بات شوکت بھائی آپ کر لیں جی کر لیں جی بہن کریں. اس پہ آپ کی میں آرگیومنٹ کو ٹھیک مان لیتی ہوں کہ جی کمیٹی بنائیں گے اور سب پتہ کریں گے. وہ جو فلور پہ سیٹ کے وہ جو سب دنیا نے دیکھا ہے تھپڑ, اس پہ کیا ایکشن لیا آپ لوگوں نے؟ اچھا, آپ نے بات کر لی. کمیٹی اچھا, فردوس عاشق عوان والا سوال پوچھ رہے ہیں. جی بسرا, آپ دیکھیں, آپ ہماری پارٹی کا حصہ رہے ہیں, اور اگر یہ واقعہ آپ کو پتہ ہے اچھی طرح سے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پہلے تو ہماری تربیت ایسی نہیں ہے کہ ہم اس قسم کی حرکتیں کریں. اگر یہ کسی رکن نے کیا ہوتا اس قسم کی, وہ آپ تک گھر پہنچ کے فارغ ہو چکا ہوتا. یہ آپ کو بھی پتہ ہے. روبینہ صاحب آپ کا سوال آ گیا. بسرا صاحب ویسے غریدہ آن اے لائٹر نوٹ,
खातून तो एक ही काफी होती है, मैं 3 खवातीन में फंस गया हूँ, मुझे बात ही नहीं करने दे रहे आप नहीं, लोग। आपको पूरा टाइम मेरा मिलेगा argument तो complete- बसरा साहब, आपको अच्छा, मेरी पूरा बात टाइम सुनिए। मिलेगा, आप बोलिए। अच्छा, मैं गुजारिश मैंने ये की है कि अभी कह रही हैं कि अभी जो डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहब वाली बात की है, हाँ। मेरी बहन ने, अब वहां पर भी कंट्रोवर्शियल इश्यूज आ रहे हैं जी कि उन्होंने पहले गाली दी, उन्होंने कहा मेरे बाप को गाली दी। देखिए चीजें जो होती हैं, मैं फिर कह रहा हूं कि उसका हल आना चाहिए, उसके सोल्यूशन सामने आना चाहिए। हम एक दूसरे को ये करते रहे, उसने गलत किया, उसने गलत किया। लेकिन हिना साहिबा कह रही है कि आपको पता ही नहीं है, वजीर आजम की खुद एडवाइस है अपने लोगों को कि नहीं कहूंगी ऐसा ही अगर मैं अच्छा सुने इजलास मिनिस्टर को बुला के मुझे ये कहा कि तुम लोगों ने गरीदा, फिर देखिए मुझे बात मुकम्मल कर लेने दें। कंप्लीट करें ताकि गरीदा मैं आपको असल कहानी गरीदा, अच्छा ठीक है, बस ये सही बता रही हूँ। आप पता नहीं अब हिना के पास कौन सी चिड़िया है, कौन सी चुड़ैल है। उस मीटिंग का मैं हिस्सा हूं, स्पोक्स पर्सन का, हमें तो किसी ने दायित्व नहीं की। इनको पता नहीं कहां से गरीदा, आज जब शहबाज शरीफ साहब ने स्पीच करनी थी तो आप देख लें कि सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स ऑलरेडी वहां मौजूद थे। फवाद चौधरी साहब वहां मौजूद थे। ये इत्तला कहां से मिली कि पीएम साहब ने कहा था, इसको बता दें। अच्छा, इसका तो बता दें। और बिल्कुल इमरान खान को ये प्रॉब्लम थी कि अगर मैं आऊंगा पार्लियामेंट में और ये मुझे स्पीच नहीं करेंगे तो इनसे एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा ले, और रिटन कॉन्ट्रैक्ट पे ये साइन करा ले कि शहबाज शरीफ को हम तब स्पीच करने देंगे जब इमरान खान को स्पीच करने में कोई शोर नहीं होगा। शहनशाह आजम जब स्पीच करने आए ना तो एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दे। तो इस वजह से उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब को स्पीच करने ही ना देना, और ये सारे वफाकी वुज़राओं को डायरेक्शन मिली थी और इमरान खान साहब ने खुद डायरेक्शन दी थी कि इतना शोर मचाना और इतना हंगामा क्रिएट करना, इतनी हुल्लड़बाजी करना और शोर मचाना, और स्पीकर को भी ये डायरेक्शन थी कि शहबाज शरीफ साहब स्पीच ना कर सके। स्पीकर को भी प्राइम मिनिस्टर ने डायरेक्शन दी है। बिल्कुल हिना साहिबा, बिल्कुल जी। आपको पहले दिन से आप देखें कि किस तरह जानबदारी शो कर रहे हैं। उनको चाहिए था कि इस तरह का तमाशा क्रिएट जो किया आज असेंबली में, उनको जरूरत ही नहीं थी। शहबाज शरीफ साहब की कल भी स्पीच नहीं होने दी, आज भी स्पीच हो रही थी, लोग खड़े हुए थे, क्यों नहीं स्पीच होने दी? आपको पता है स्पीच क्यों बंद की एंड में स्पीकर ने? क्योंकि एक बजट की कॉपी किसी ने उठा के शहबाज शरीफ साहब के मुंह पे फेंकी। तो ये इनकी जो कहते थे ना तब्दीली आई है, तो ये है तब्दीली का असल चेहरा जो इन लोगों ने पार्लियामेंट में करना शुरू कर दिया है। और ये इसको स्ट्रॉन्ग, और इसमें कमेटी बनने की बात नहीं है। इमरान खान साहब को शाबाश देते हैं, जितने लोग जितनी ज्यादा बदतमीजी करते हैं उनको कहते हैं और शाबाश, और उससे ऊपर वाली मिनिस्ट्री में दूंगा। गरीदा, आपने सुना होगा पटा डालना था, पेट फाड़ना था, गलियों में घसीटना था। पटा किसको छोड़ दे इन बातों को, आप बात चलिए ना, बात दूर तलक जाएगी, छोड़ दें बातों को। हम तो पार्लियामेंट में अब आए हैं, ये रवायत आप लोगों ने सेट की है। रुबीना साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं। रुबीना साहिबा, मैं ये कह रही हूँ, देखिए मैं हिना की जितनी बातें हैं उसके साथ 200% एग्री करती हूँ कि जहाँ आपका लीडर ही आपको ये बता रहा हो और ये इस पे शाबाशी किसने कह दिया आपको ये? अगर मैं कहूँ कि आपके लीडर ने ये कहा तो ये मानने वाली बात है? कोई भी लीडर नहीं कहता, इस बात को मैं डिसएग्री करता हूँ, लेकिन होना ये चाहिए, हमें हल की तरफ जाना चाहिए। लेकिन वो खुश होते हैं, वो खुश होते हैं। ये आप देखिए, जो मुझे बता दें जो जितना बदतमीज करें या इस तरह करें, या मैं आपको बता दूं, जो फरीदा मुझे बात कंप्लीट कर दें कि जो जितना बदतमीज है इनके अंदर वो उसका उतना ही बड़ा रुतबा है। आप सामने रख ले नामों को, चीजों को। क्वालिफिकेशन सबसे बड़ी पीटीआई की है कि बहुत ज्यादा बदतमीज होना चाहिए, बहुत ज्यादा जो है वो लोगों की पगड़ियां उसको उछालनी चाहिए, और जो जितनी बदतमीजी करेगा खान साहब उसको उतनी ही तरक्की देंगे। इसीलिए आप देखें कि जो मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, आपको देती हूँ। शिबली फराज साहब क्योंकि एक अदबी घराने से ताल्लुक है और बड़े शुस्ता जुबान रखते हैं, तो उनको क्यों वहां से हटा के, तो फिर फवाद चौधरी की क्या ऐसी खास क्वालिफिकेशन थी जो शिबली जैसा साहिबे मैं समझती हूँ कि जो फराज साहिब ने भी बहुत कोशिश की थी कि शहनशाह आजम को खुश रखे, लेकिन वो भी बिल्कुल वो उसकी सरिश्त में नहीं है। शिबली एक खानदानी बैकग्राउंड रखता है, एक अच्छे खानदान से आया है और एक ऐसे घराने से उसका ताल्लुक है, बहुत बड़े नाम के उसका नाम जुड़ा हुआ है। आप उससे कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो लोगों के साथ गालिम गलोच करे? तो इनको यही लोग जाए जो गालिम गलोच कर सके। बसरा साहब क्विकली जवाब दे दें, फिर मैं ब्रेक पर गरीदा अंदाजा करें इखलाकियात का लेक्चर कौन दे रहा है?
दोनों पार्टियां जिन्होंने आज इस जो रवायात जो बढ़ाई हैं, जो कुछ इन्होंने जमहूरियत का चेहरा काला किया है, इसमें किरदार तो उनका हमने क्या जमहूरियत का चेहरा काला किया? मैं फिर एक आपने मिनट मुझे मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ रुबीना, आपने बात की ना, ये नहीं हो दोनों बोलना शुरू कर देंगे। जमहूरियत ये दोनों बोलना शुरू कर देंगे। अच्छा मुझे बात तो यहाँ शौकत बसरा साहब बैठे हैं, यहाँ शौकत बसरा है, इमरान खान नहीं है। अच्छा, प्रोग्राम में शौकत बसरा है, इमरान खान नहीं है, उनको बोलने दें, शौकत बसरा को बोलने दें। पहली बात तो मुझे ये बताएं ना फिर कहता हूँ जमहूरियत की कोई लीडर मेरी गुजारिश सुनिए, रुबीना बात जमहूरियत की बात कर रहे हैं। बहन रुबीना मुझे बात तो करने दें आप लोग। की है ये देखिए ना रुबीना, ये मैं जवाब देने दें, बसरा साहब को जवाब। अगर मैं बोलूंगा तो फिर मैं बोलूंगा ना तो कोई नहीं बोल पाएगा। मैं चाह रहा हूँ कि आप अपने टर्न पे बोलें। जी बसरा साहब बोलिए। कोई लीडर भी अपने कारकुनान को ये नहीं कहता कि आप जाएं जाके गाली गलौज करें, बल्कि मैं तो ये कहता हूं, हम तीनों बैठे हैं, हमें जो जिन लोगों ने बदतमीजी की है, जिन्होंने गलत जुबान इस्तेमाल की है, खा वो इधर से हुई है या हमारी तरफ से हुई है, उन लीडर्स को उनका नोटिस लेना चाहिए और उसका हल क्या है। हम बजाय इसको कभी कह दे जी तरीके इंसाफ तो बदतमीजी वालों को पसंद करती है, मैं भी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करता रहूंगा। गुजारिश ये है कि सारा कुछ कैमरे की आंख ने दिखाया है, स्पीकर साहब एक कमेटी बनाएं और तमाम हकायक सामने रखें, और उसके ऊपर बेशक वो लोग जिन्होंने ये सारा कुछ किया है वो ट्रेजरी बेंचेस से हो, वो अपोजिशन से हो, उनके ऊपर 2-2, 3-3 दिन की हाउस पे पाबंदी लगानी चाहिए, ताकि इन फ्यूचर इस किस्म की और बाकायदा बैठ के दोबारा से, हालांकि ऑलरेडी चीजें तय है कि भाई आप एक हदूद से बाहर नहीं जाएंगे, गाली गलोच नहीं करेंगे, हाथापाई नहीं करेंगे, तो मेरे ख्याल में अगर आप 3 साल की, ये 2.5 साल की निकाल लें प्रोसीडिंग्स, इसमें सबसे ज्यादा अगर इवेंट्स किए होंगे तो वो अपोजिशन है, इसलिए कि उन्होंने पहले दिन से ये तय कर लिया था कि हमने तो अपोजिशन किसको कहते हैं मेरे भाई? हमने वजीर आजम, फिर वही बात। अच्छा, यहाँ पर एक ब्रेक ले लो। लेकिन अपोजिशन गाली गलौज तो ना करे, स्पीकर को जूते तो ना मारे। अच्छा, यहाँ पे एक ब्रेक ले लूं, यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आएंगे। रुबीना साहिबा कुछ बात करना चाह रही हैं और हिना साहब से भी पूछेंगे कि अब यहाँ से आगे बढ़ने का हल क्या है। सिर्फ कमेटी एक हल है, क्योंकि इस तरह की कमेटियां तो पहले भी बहुत बन चुकी हैं, लेकिन ये जो मामलात हैं, ये जो इस किस्म का रवैया है, ये रुकने में नहीं आ रहा। तो हल क्या है कि जिसके बाद कम से कम अवाम के लाखों करोड़ों रुपए जो इजलास पे खर्च होते हैं वो तो जाया ना हो, और जो इजलास अवाम के नाम पे होते हैं वहां पे अवाम के मसाइल ही डिस्कस हो, बजाय इसके कि माँ बहन की गंदी गालियां वहां दी जाए। Let's take a short quick break, please. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। रुबीना साहिबा, आप कुछ बात करना चाहती हैं बसरा साहब की बात के जवाब में? बिल्कुल, देखिए जमहूरियत की बात करना बहुत आसान है। जमहूरियत एक ऐसा लफ्ज है जिसको समझने के लिए डिकेड्स लगते हैं, और मेरे ख्याल में जितनी जमहूरियत को नुकसान पहुंचा है इस दौरे हुकूमत में, शायद ही किसी दौरे हुकूमत में पहुंचा हो, कि बिल्कुल बेख्तियार कठपुतली हुकूमत जो इस वक्त है और जो अपने इख्तियारात खो चुकी है, अपना मॉरल ग्राउंड खो चुकी है, उनको जमहूरियत की बात कहते हुए मुझे नहीं समझ आती कि उनको जेब देता है और फिर वो पीपल्स पार्टी को कहे कि जी आपने जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया। तो इससे ज्यादा मजे का खेस और दूसरी बात कोई हो नहीं सकती कि इस मुल्क में जो जमहूरियत है, चाहे जैसी भी है, वो पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद की मरहून मिन्नत है। ये बात तो किसी से ढकी छुपी नहीं है। और जहां तक मेरा ख्याल है कि 90s की सियासत का हवाला दे रहे थे, जहां पे पीपल्स पार्टी पे नून लीग इल्जाम लगाती थी और नून पर पीपल्स पार्टी। गरीदा, मेरी बात अभी कंप्लीट नहीं हुई। मैं ये कहना चाहती हूँ कि इन्होंने कहा कि अपोजिशन जो है वो हंगामा आराई करती है। आप नवीद कमर साहब को बहुत अरसे से हम देखते आए हैं, और एक मुदब्बर, एक बहुत सीरियस सियासतदान के तौर पे उनको मैंने देखा है, और बहुत कूल जो माइंडेड हैं और बहुत तहम्मुल के साथ बात करते हैं। उन्होंने एक दिन आपने देखा होगा कि वो कोट उतार के उन्होंने बाजू चढ़ा ले कि अब आ जाओ। देखिए, आप जब इस किस्म के रवैये करेंगे तो आखिर जब नवीद कमर जैसे धीरे मिजाज का शख्स जो है वो आप उसको इतना पुश कर सकते हैं, तो फिर आपसे क्या एक्सपेक्टेशन की जा सकती है कि आप हुकूमत में होते हुए हाउस नहीं अगर चल रहा तो आप लोगों की वजह से नहीं चल रहा, अगर हाउस के अंदर कार्रवाई नहीं हो रही तो आप लोगों की वजह से नहीं हो रही, क्योंकि आपका जो रवैया है, जो आपकी तजलील करने के तरीकेकार है, वो जो है। लेकिन रुबीना साहिबा, यहाँ से मामलात को ठीक भी तो करना है ना, एक दूसरे पे ब्लेम गेम के साथ हम इजलासों को जाया नहीं करते। मुशावरत होगी,
उसके लिए गरीदा मुशावरत होगी, जो इनको इनकी घुटी में ही नहीं है पीटीआई की मुशावरत भी किस चिड़िया का नाम है। यानी कि आप कह रही हैं कि मामला ठीक हो ही नहीं सकते, इजलास ऐसे ही चलते रहेंगे, राइट? अगर ये दिल बड़ा करें और वाकई अपनी थोड़ी हाथों को और जुबान को लगाम दें तो शायद कोई मामला बन सके। हिना साहिबा, आपके नजदीक बिल्कुल प्रोग्राम के एंडिंग पे हम पहुंच गए हैं, क्लोजिंग पे, आपके नजदीक हल क्या है? एक तरफ आप कहते हैं क्योंकि ये अजीबो गरीब इस हुकूमत की मेंटालिटी है कि ये बजट भी खुद पास करती है और एहतजाज भी खुद करती है। एक तरह से इनके अपने वफाकी बुजरा बजट पेश करती है और इनके अपने वफाकी बुजरा जो है ना एहतजाज भी कर रहे होते हैं। अब मुझे आप बताएं कि अगर पेट्रोलियम की लेवी 25 रुपए इंक्रीज हो गई है, या बिजली महंगी हो गई है, या लोड शेडिंग हो रही है, या फूड आइटम्स पे 17% टैक्स लग गया है, या आपको पता है IPSOS का सर्वे आया जिसपे लोगों ने 75% पीपल ने कहा कि हम महंगाई से, बेरोजगारी से तंग है, मुल्क में बहुत महंगाई हो रही है, बेरोजगारी इंक्रीज हो रही है। तो मुझे बताएं कि अगर ऑपोजिशन या ऑपोजिशन लीडर असेंबली में ये आवाम के लिए ये आवाज रेज करना चाहता है तो ये क्या करते हैं? गाली गलौज शुरू कर देते हैं, हमारी आवाज बंद करते हैं। ये सारे मसाइल अपनी जगह पे, लेकिन आप कुत्ते बिल्ली की सरकार तो नहीं कहेंगे ना? ये मसाइल अपनी जगह पे, लेकिन आप कुत्ते बिल्ली की सरकार तो मत कहें ना। मैंने आपको पहले दिन से कंडेम, मैंने आपको पहली शो के स्टार्टिंग पे whoever parliamentarians uses non-parliamentary language may be across all parties should be condemned. Agreed. One thing. Agreed. Second, लेकिन it's a right of the opposition कि अगर हुकूमत ने बजट पास किया है तो उसकी गलत चीजों की निशानदेही हम करें। खत्म हो रहा है। अगर बेरोजगारी मुल्क में बढ़ गई है तो उसकी हम निशानदेही करें। ठीक है जी, बस साहब लास्ट कमेंट। एहतजाज करना, अपोजिशन को एहतजाज करना चाहिए, लेकिन धमकियां देना और गाली गलौज करना ये एहतजाज नहीं है। नंबर सर, ये हुकूमत पर भी लागू होता है ना, ये कि आप हुकूमत करें लेकिन धमकियां ना दें, गालम गलौज ना करें। देखें, अगर आप गालियां देंगे, आप धमकियां देंगे तो आगे से फूल तो नहीं आएंगे ना। आगे से आपको कोई ये तो नहीं कहेगा कि बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो फिर जवाब तो आएगा। दूसरी बात, अभी भी कोड ऑफ कंडक्ट पे हमें कोड ऑफ कंडक्ट को देखना चाहिए। ये अच्छी रवायत नहीं है, किसी ने भी करे, मैं समझता हूं कंडेमेबल। हमें इसकी तहकीकात करवानी चाहिए और जो जिम्मेदार है उनके खिलाफ कार्रवाई। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शौकत बसरा साहब, हिना परवेज भट्ट साहिबा, सेंटर रुबीना खालिद साहिबा। कोशिश की हमने कि आज इस प्रोग्राम में कुछ हल की तरफ बढ़े और हल सामने आया है। सब पार्टीज, तीनों बड़ी पार्टीज एग्री करती हैं कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, लेकिन जिम्मेदारी ऑपोजिशन हुकूमत पर ही डाल रही है और हुकूमत भी ऑपोजिशन से एक्सपेक्ट कर रही है कि अपना रवैया वो नॉर्मलाइज करे। तो चीजें इसी तरह बेहतर हो सकती हैं जब दोनों फरीकैन नॉर्मलाइज करेंगे और इतना ज्यादा मामलात को नहीं बढ़ाएंगे कि जो शर्मनाक माहौल आज देखने में आया। उम्मीद करते हैं कल से बजट सेशन में ऐसा नहीं होगा। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।